دیکھو قیامت کے دن اپنے نبی کا گلہ سنو کہ جب جہنم آئے گی اور ایک چنگھاڑ مارے گی تو سارے نبی سارے رسول سارے فرشتے سارے انسان سارے اولیاء سارے ابدال زمین پر گر کر کہیں گے نفسی نفسی. مشہور حدیث ہے کہ ہر آدمی کی پکار ہوگی, معلوم ہے نا حدیث, نفسی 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 نفسی. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ, کوئی کسی کا سوال نہیں کرتا, نفسی نفسی. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ, اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا, نفسی نفسی. اس ہنگامہ نفسی نفسی میں تم ایک درد بھرا نوحہ سنو گے, ایک درد بھری فریاد سنو گے, آواز سنو گے جو عرش کو ہلا رہی ہوگی, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی. آواز کا تعاقب کرتے کرتے کر جب تمہاری نظریں دیکھے گی تو دیکھو گے محمد مصطفیٰ.